अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। सबसे पहले जिक्र दस्तक की उन स्टोरीज का जिन पे आज देंगे दस्तक। वजीर आजम के मुआविनीन खुसूसी के असासों की तफसीलात मंजर आम पर। शाबाश कप्तान, आपने अपना वादा पूरा कर दिया, मगर क्या गैर मुल्की शहरी रियासत पाकिस्तान के साथ अहद वफा पूरा कर पाएंगे? क्या कौमी सलामती के लिए एक गैर मुल्की शहरी के मशवरे काबिल कबूल हैं? मुंतखब अफराद पर गैर मुंतखब अफराद की राय को क्यों तरजीह दी जाती है? ये सवालात आज के दस्तक का हिस्सा होंगे और फिर तस्करा करेंगे पंजाब में बदलते सियासी मंजरनामे का। ये भी बताएंगे कि वजीर आजम और वजीर आला के दरमियान मुलाकात में क्या बातें हुई। ऑपोजिशन जमातों का ईद के बाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला। हुकूमत से निजात के लिए हतमी प्रोग्राम तरतीब दिया जाएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी के लाहौर में डेरे। क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी पंजाब में तब्दीली लाने की ख्वाह है? और फिर मीर रियासत, आपने हमें सवाल पूछने का हौसला दिया। आज के प्रोग्राम में कुछ सवालात मीर रियासत के दरबार में भी पेश किए जाएंगे। वज़ीर आज़म के मुशीरान और मुआविन खुसूसी के असासाजात की तफसीलात जारी कर दी गई हैं। गुज़श्ता कई माह से मुआविनीन और मुशीरान पर सवालात उठाए जा रहे थे। इन लोगों को अमूमन पैराशूटर्स कहा जाता है, जो आवाम के वोटों से मुंतखब होकर नहीं बल्कि वज़ीर आज़म के चुनाव और सदर मुमलिकत की तौसीक से काबीना का हिस्सा बनते हैं। ये पैराशूटर्स कहाँ से आए हैं? इनकी शहरियत क्या है? इनके असासाजात कितने हैं? इनके मफादात किससे बंधे हैं? ये वो सवालात हैं जो ना सिर्फ अपोजिशन बल्कि खुद काबीना में बैठे हुकूमती वज़रा ने उठाए। मीडिया में तनकीद की गई, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में सहाफ़ियों की जानिब से बारहा सवालात भी किए गए, जिसके बाद बिलाखिर हुकूमत ने ये तफसीलात काबीना डिवीजन की वेबसाइट पर जारी कर दी हैं। गुज़श्ता 2 रोज़ से बहस जारी है कि वज़ीरिस्तान जो माजी में दोहरी शहरियत के मामले पर तनकीद किया करते थे, दोहरी शहरियत के हामिल लोगों को कौमी सलामती के लिए ख़तरा करार देते थे, आज उनकी अपनी काबीना में दोहरी शहरियत के हामिल अफराद क्यों मौजूद है? माजी में वज़ीर आज़म पाकिस्तान क्या कहा करते थे और किन शॉट से मुताल्लिक उनके किन बयानात को लेकर तनकीद की जा रही है, उसकी एक झलक आपको दिखाते हैं। ड्यूल नेशनलिटी के ऊपर क्लियर है। ये नहीं हो सकता कि आप पाकिस्तान के अंदर आप बैठ के आप पार्लियामेंट में भी आ जाएं, आप वजीर बने, आप मुल्क के फैसले करें और आपकी ड्यूल नेशनलिटी हो, ये नहीं हो सकता। पीटीए का स्टैंड बड़ा क्लियर है। अगर आपके पास दूसरे मुल्क का पासपोर्ट है, आप असेंबली में आपको नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि आप जब दूसरे मुल्क का पासपोर्ट लेते हैं आपको ओथ लेनी पड़ती है उस मुल्क के लिए। मैं तो कहता हूँ जितने पॉलिटिशियंस हैं जिनके बड़े अरबों रुपया और जायदादें बाहर पड़ी हैं, वो भी बेच के पाकिस्तान आए। जिसका जीना मरना पाकिस्तान में, वो पॉलिटिक्स करे। रिटायरमेंट स्कीम बनाई हुई है कि जिस दिन यहाँ मुल्क में कुछ तबाही आई, कुछ हुआ, ये आराम से जाके वहाँ अपनी आशी करेंगे, बड़े बड़े पैसे रह के और महलों में रहेंगे। यहाँ लूट के अगर मसला गंभीर होगा तो ये बाहर चले जाएंगे। तो मैं इसलिए बिल्कुल हम समझते हैं कि हम आइन के साथ खड़े, दोहरी शहरियत को पार्लियामेंट भी नहीं आना चाहिए और वजारतें भी नहीं मिलनी चाहिए। हम आइन के साथ खड़े हैं। वज़ीर आज़म के माजी के बयानात बड़ी तवज्जो और गैर जानिबदारी से सुनने के बाद मुझे यूँ महसूस होता है कि वज़ीर आज़म का ये इक़दाम काबिल सताइश है कि उन्होंने अपने मुशीरों और मुआविनीन के असासाजात की तफसील वादे के मुताबिक पब्लिक कर दी है। वज़ीर आज़म के माजी के बयानात मुंतखब नुमाइंदों और वज़रा के तनाजुर में बिल्कुल दुरुस्त हैं कि वो लोग जो मुंतखब होकर ईवान में पहुँचते हैं और रियासत पाकिस्तान से एक हल्फ़े वफादारी लेते हैं, दोहरी शहरियत किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। मगर सवाल यह है कि क्या मुशीर और मुआविनीन दोहरी शहरियत रख सकते हैं? क्या वो ग्रीन कार्ड होल्डर हो सकते हैं? क्या वे बैरून मुमालिक मुस्तकिल रहाइश रख सकते हैं? को परमानेंट रेजिडेंस हो सकती है? इन सवालात का जवाब जानने के लिए हमने आइन और कानून से रहनुमाई हासिल की है। दस्तूर पाकिस्तान का आर्टिकल 93 मुशीरान के तकर्रुर से मुताल्लिक है, जिसके शक नंबर 1 के तहत सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म के मशवरे पर इन शराइत पर जो वज़ीर आज़म मुतय्यन करे 5 मुशीर मुकर्रर कर सकता है। इसी तरह आर्टिकल 57 के तहत मुशीरान किसी भी ईवान या उसके इजलास में या उनकी किसी कमेटी जिसका उन्हें मेंबर बनाया गया हो, तकर्रुर करने बसूरत दीगर कार्रवाई में हिस्सा लेने का हक हासिल होगा। यानी मुशीर हिस्सा ले सकते हैं, लेकिन इस आर्टिकल के बिना पर वो वोट देने का हक नहीं रखते हैं। इसी तरह आइन के आर्टिकल 63 के तहत कोई भी शख्स असम्बली की नशस्त से नाहल तसव्वुर होगा अगर वो पाकिस्तान का शहरी ना रहे या किसी बैरून मुल्क की शहरियत हासिल कर ले। लेकिन इस आर्टिकल में मुआविन खुसूसी की अहलियत के मेयार के हवाले से नहीं बताया गया है। अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि मेंबरान पार्लियामेंट के लिए लाजमी है कि वो दोहरी शहरियत के हामिल ना हों, अपने असासों की तफसीलात जमा कराएं, लेकिन ऐसे गैर मुंतखब अफराद जो हुकूमत में फैसला साजी के अमल का हिस्सा हों, वो दोहरी शहरियत रख सकते हैं। असासे डिक्लेयर करने के पाबंद नहीं है। उन्हें क्यों छूट दी गई है? इसका मतलब ये है कि लीगल ग्राउंड्स पर मुआविनीन खुसूसी और मुशीरान दोहरी शहरियत रख सकते हैं, मगर मॉरल ग्राउंड्स पर सवालात हो सकते हैं। ख्वाजा आसिफ ने
آج پارلیمان میں اسی معاملے پر مزاحمت کی بات کی ہے. خواجہ اپنی تقریر میں کیا کہہ رہے تھے اس کی ایک جھلک آپ کو دکھاتے ہیں. جب قانون میں اس چیز کی کوئی اجازت ہی نہیں دیتا اور اس میں وہ لوگ بنا لیے جو یہاں پہ پاکستان میں ڈیول نیشنلٹی کے اوپر لوٹ مار کرنے آئے ہوئے, جن کو ان زمین کے ساتھ جن کا رشتہ جو ہے وہ ان کوالیفائڈ نہیں ہے, کوالیفائڈ ہے, مشروط ہے ان کا اس زمین کے ساتھ رشتہ, اس وطن کے ساتھ جو ہے وہ وفاداری مشروط ہے, اور نان الیکٹڈ لوگوں کو اس کمیٹی میں ڈالا گیا. جناب والا کابینہ کبھی نان الیکٹڈ لوگ کابینہ میں نہیں بیٹھ سکتے. جناب ڈپٹی سپیکر, ایوانوں کے ممبران جو ہیں وہ ڈیول نیشنلٹی نہیں رکھ سکتے, تو کیبنٹ میں بیٹھا ہوا بندہ کس طرح ڈیول نیشنلٹی رکھ سکتا ہے؟ کابینہ جو ہے وہ پروڈکٹ ہے پارلیمنٹ کا, آف شوٹ ہے پارلیمنٹ کا, انٹیگرل پارٹ ہے پارلیمنٹ کا. اگر یہاں پہ ڈیول نیشنل نہیں بیٹھ سکتا تو کابینہ میں کس طرح ڈیول نیشنل بیٹھ سکتا ہے؟ صرف اس لیے کہ وہ چہیتے ہیں کسی کے, صرف اس لیے کہ وہ کسی کی اے ٹی ایم ہے؟ جناب ڈپٹی سپیکر, یہ نہیں ہوگا. ہم ہر محاذ پہ ریزسٹ کریں گے ان مووز کو. اب خواجہ آصف تو بڑے اعتماد سے کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہوگا, مگر سوال تو یہ بھی ہے کہ کیا ماضی میں یہ نہیں ہوا؟ اور اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اب ایسا نہیں ہوگا تو کیا پھر آپ معاونین اور مشیران کے معاملے پر قانون سازی کریں گے؟ یہ بات درست ہے کہ ملک کی باغ ڈور ایسے افراد کے ہاتھ میں قطعاً نہیں دی جا سکتی کہ جن کی وفاداری پر کوئی شک ہو یا جن کے بارے میں ذرا سا بھی احتمال ہو کہ وہ ملک کی سلامتی اور قومی معاملات کے لیے خطرہ ہو سکتے ہیں. وزیر اعظم کے معاونین خصوصی, خاص طور پہ معاون خصوصی برائے قومی سلامتی ڈاکٹر معید یوسف امریکہ کے رہائشی ہیں. ایک غیر ملک کے رہائشی شہری کی رائے قومی سلامتی کے معاملات پر کیسے اہم ہو سکتی ہے؟ یہ سوال بھی بڑا اہم ہے. کیا حساس معاملات پر ان سے مشاورت کی جاتی ہے؟ کیا غیر ملکی شہری سے حساس معلومات شیئر کی جا سکتی ہیں؟ کیا یہ اقدام قومی سلامتی داؤ پر لگانے کے مترادف نہیں ہے؟ اسی طرح وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کی بات کی جائے تو ان کے پاس برطانیہ کی شہریت ہے. انہیں نجکاری کمیٹی کا حصہ بنایا گیا, اس ٹاسک فورس کا حصہ تھے روزویلٹ کے معاملے پر جس نے نجکاری کا معاملہ دیکھنا تھا. ان پر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں. مارک ہے اسی طرح سے کس طرح سے پی ٹی ڈی سی کے ملازمین کو بیک جنبش قلم انہوں نے فارغ کر دیا. وزیر اعظم ماضی میں زلفی بخاری کو پاکستانی قانون سے مبرہ قرار دیتے رہے. وزیر اعظم کا زلفی بخاری سے متعلق ماضی میں کیا موقف رہا ہے وہ بھی دیکھ لیں. میں تو ابھی تک حیران ہوں کہ یہ ایشو بن کیا گیا ہے, مجھے تو نہیں اس کی سمجھ آئی. آپ کے خیال میں وہ بے قصور تھا؟ بالکل بے قصور تھا. تو نیب میں پیشیاں کو کر رہا ہے؟ نیب خیر یہ لمبی سبجیکٹ ہے, ٹھیک ہے, لیکن باہر کا شہری باہر پیسے بنا رہا ہے, باہر کی کمپنیز پاکستان میں ڈیل نہیں کر رہا, پیدا باہر ہوا ہے, برٹش پاسپورٹ ہولڈر ہے, اس کو نیب کہہ رہی ہے کہ پینما میں اس کی کمپنیز ہیں تو اس کا جواب دو. وہ تو برطانیہ کی گورنمنٹ پوچھے اس سے, ٹھیک ہے, شہری وہاں کا ہے وہ پوچھے. برطانیہ کی جو ٹیکس رجیم ہے, کیونکہ میں وہاں 20 سال ٹیکس دیتا رہا ہوں, اتنا اسٹرکٹ ٹیکس رجیم ہے وہ آپ کو چھوڑتے نہیں ہیں. تو وہ ڈیل وہ جانے اور زلفی بخاری جانے, یہاں کی نیب نے بنا لی, چلے بلا بھی لیا تو اس کو بلیک لسٹ پہ کیسے ڈال دیا؟ یعنی خیر یہ ساری چیزیں, خیر وہ اب تو عدالت پہ کیس ہی, وہ زلفی عدالت پہ چلا گیا ہے, لیکن میرا مطلب اس کا قصور کیا ہے ساری چیز؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ایسا فرد جو برطانیہ کو وفادار ہے, جس پر پاکستان کے قانون کا اطلاق نہیں ہوتا, تو ایسے فرد سے پاکستان کے معاملات میں مشورے کیوں لیے جاتے ہیں؟ اسی طرح ندیم افضل چند پاکستانی سیاست کا ایک بڑا نام ہے جو ملکی سیاست میں اہم کردار ادا کرتے رہے ہیں, وہ ممبر پارلیمنٹ بھی رہے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا انہوں نے 2008 اور 2013 کے انتخابات میں اپنی پرماننٹ ریزیڈنس کے حوالے سے, جو کینیڈا کی ریزیڈنس ہے, اس حوالے سے بتایا تھا؟ اگر انہوں نے ایسا نہیں کیا تو آئین کے آرٹیکل 63 کے تحت 62 اور 63 متاحیات نائل ہو سکتے ہیں, یعنی 622F1 والا معاملہ بھی ہو سکتا ہے. آج یہی معاملہ سینیٹر رضا ربانی نے اپنے خطاب میں بھی اٹھایا. انہوں نے امریکہ اور برطانیہ کے حلف نامے ایوان بالا میں پڑھے. ان کا کہنا تھا کہ جو امریکہ برطانیہ کے شہری ہیں انہیں شہریت لیتے ہوئے حلف لینا ہوتا ہے. شہریت کا حلف لینے والا اپنی وفاداری برطانیہ کو دے رہا ہوتا ہے. امریکہ کا شہری بننے والا پاکستان سے تعلق ختم کرتا ہے. امریکہ کا شہری بننے والا کہتا ہے کہ امریکہ کے لیے ہتھیار اٹھاؤں گا. انہوں نے سوال اٹھایا کہ ایسے شخص کو آپ کابینہ میں بٹھا کر فیصلے کرا رہے ہیں. معاون خصوصی سیکیورٹی کے حساس معاملات پر باتیں سنتا ہے. ساتھ ہی انہوں نے آئینی نقطہ سمجھاتے ہوئے بتایا کہ معاونین خصوصی کا آئین میں ذکر نہیں ہے. انہیں کابینہ کے اجلاس میں خصوصی طور پر بلایا جاتا ہے جسے اپنا ایجنڈا پورا کر کے واپس چلے جانا چاہیے. رضا ربانی کے سوالات اور نکات انتہائی اہم ہیں اور حکومت کو بہرحال اس پر جواب بھی دینا چاہیے. لیکن یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا دوہری شہریت کے حامل 4 معاونین خصوصی اور پھر 3 مستقل رہائش کے حامل جو پرماننٹ ریزیڈنس رکھتے ہیں, ان معاونین کو کابینہ میں بیٹھنا چاہیے؟
کیا معاونین کو رائے طلب کرنے کے لیے آنا چاہیے ہے اور اس کے بعد چلے جانا چاہیے؟ لیکن یہ معاونین کابینہ کے مکمل اجلاس میں کیوں بیٹھتے ہیں؟ کیا معاونین خصوصی کو دوہری شریعت چھوڑ دینی چاہیے؟ ان تمام تر سوالات کا جواب جاننے کی کوشش کریں گے۔ اس وقت سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن آف پاکستان کنور دلشاد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ کنور دلشاد صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ آئین جو رہنمائی فراہم کرتا ہے اس کے آرٹیکل 63 کے تحت جو معاونین اور مشیران ہیں وہ تو پابند نہیں ہیں کہ اپنے جو ہے وہ کوئی دوہری شریعت کے حامل افراد نہ ہوں یا پھر ان کے پاس پرماننٹ ریزیڈنس نہ ہو۔ اس حوالے سے آئین رہنمائی نہیں فراہم کرتا ہے، تو کیا جنہوں نے ایسے ڈکلیئر کیے ہیں تمام معاونین اور تمام مشیران وہ قانونی طور پر تو ٹھیک ہے، یعنی معاملہ لیگل گراؤنڈز کا نہیں ہے، مورل گراؤنڈز کا ہے؟ کیا از اٹ رائٹ؟ جب اپنے مشیران جو ہیں اور اس کا معاملے خصوصی پارلیمنٹ کے اجلاس میں نہیں بیٹھ سکتے تو پھر وہ کابینہ کے اجلاس میں بیٹھنے کی بھی مجاز نہیں ہے۔ وہ کابینہ کی سب کمیٹی میں یا جو کمیٹی بنتی ہے ٹاسک فورس اس میں کہیں ممبر کے طور پر بیٹھ سکتے ہیں، لیکن کابینہ کے اجلاس میں بیٹھنے کی انہیں اس لیے اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ جب پارلیمنٹ کے اندر نہیں بیٹھ سکتے تو کابینہ میں بیٹھنے کی گنجائش کیسے پیدا ہو سکتی ہے؟ اس کا جواب یہ دیتے نا کہ وزیر اعظم پاکستان کی خصوصی ریکویسٹ پر، ان کی دعوت پر جو ہے وہ کابینہ کے اجلاس میں شرکت کرتا ہے، لیکن وہ بار بار تو نہیں ہوتا نا۔ ایک بار کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے تو اس پر آپ ان کو طلب کر کے اسے مشاورت کر لیں۔ یہ طریقہ تک ہر اجلاس میں ہی وہ بیٹھیں۔ جب پرائم منسٹر صاحب بہت بڑی ہائی پروفائل کے کسی فارن کنٹری کے سربراہ سے ملاقات کریں تو وہ بھی ان کے ایڈوائزر مشیر ان کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں۔ یہ تو اس طرح کی اجازت تو ڈیول نیشنلٹی کو نہیں دی جا سکتی۔ اب اگر ڈیول نیشنلٹی کو آپ نے اسی طرح سے اجازت دینی ہے تو کیا انڈیا کا کوئی شہری جو ہے کیا وہ پرائم منسٹر کا ایڈوائزر بن سکتا ہے؟ اب اگر اپنے برطانیہ کا، امریکہ کا، فلپائن کا، اسی طرح کے اسپین کا یا کینیڈا کا، سنگاپور، ملائیشیا کے اگر جو ہے رکھنے والے ڈیول نیشنلٹی اگر وہ پرائم منسٹر کے ایڈوائزر ہو سکتے ہیں یا معاملے کنور دلشاد صاحب، اس سے بھی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم پاکستان خصوصی دعوت پر تو پھر تو مودی کو بھی بلا سکتے ہیں کابینہ کے اجلاس کے اندر، یا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی اجلاس کے اندر بلا سکتے ہیں۔ وہ تو اجلاس میں وہ نہیں آئیں گے۔ یہ تو ظاہر یہ زلفی بخاری نے ایک اپنا انتہائی بچگانہ بات کی ہے کسی پروگرام میں، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کیا اسی طرح کے جو انڈین شہری رکھنے والے ہیں، انڈین شہریت، تو کیا وہ پرائم منسٹر ان کو بھی ایڈوائزر رکھ سکتے ہیں کہ ڈیول نیشنلٹی ہے، میری مرضی میں جس کو چاہے رکھوں؟ تو یہ بات نہیں ہوتی۔ آئین اور قانون کو دیکھنا ہوتا ہے اور ساتھ یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ پاکستان کی سلامتی کا معاملہ ہوتا ہے۔ پاکستان انتہائی حساس خطے میں ہے۔ نہیں، لیکن کنور دلشاد صاحب اس حوالے سے کانسٹیٹیوشن تو بڑا کلیئر ہے، کانسٹیٹیوشن میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور یوں ہے کہ جیسے معاونین اور مشیران کو استثناء حاصل ہے۔ نہیں، اس طرح تو حاصل تو ہوتا ہے، لیکن حالات کو بھی دیکھنا پڑتا ہے نا۔ آپ یہ دیکھیں کہ آج ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈپٹی اٹارنی جنرل نے حکومت کی طرف سے یہ باقاعدہ جواب داخل کرایا ہے کہ یہ جو مشیران ہیں یا معاملے خصوصی ہیں یہ سب کمیٹی کے اجلاس کو تو اٹینڈ کر سکتے ہیں، کابینہ کا نہیں کر سکتے۔ یہ انہوں نے ڈپٹی اٹارنی جنرل نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جواب داخل کرایا ہے۔ اسی طرح جو ہمارے وزراء ہیں انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ کابینہ کے اجلاس میں بیٹھنے کی مجاز نہیں ہے۔ اسی طرح اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے کہ یہ سیکورٹی رسک ہیں، یہ خطر اس لیے کہ اس لیے سیکورٹی رسک ہے کہ بڑے بڑے اہم ملکوں کے یہ آئے ہوئے ہیں وہاں سے، تو اس لیے ان کی سیکورٹی رسک کلیئرنس بھی نہیں ہوئی ہے، تو اس لحاظ سے یہ سیکورٹی رسک میں بھی آتے ہیں۔ نہیں کنور دلشاد صاحب، آپ کو نہیں چاہیے، آج خواجہ آصف صاحب نے آن دا فلور آف دا ہاؤس یہ کہا کہ ان کا راستہ روکا جانا چاہیے ہے، لیکن ان کا راستہ روکنے کے لیے کانسٹیٹیوشنلی یعنی امینڈمنٹ کے اعتبار سے نہ تو پاکستان مسلم لیگ نون نے کوئی خاص کام کیا ہے، نہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا ہے، نہ ہی پاکستان تحریک انصاف نے ریفارمز کے حوالے سے اس بات میں کوئی کام کیا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس پہ ایوان کے اندر جو ہے وہ بحث ہونی چاہیے ہے اور کانسٹیٹیوشنل جو ہے وہ اس حوالے سے کوشچن کریٹ کرنا چاہیے یا امینڈمنٹ آنی چاہیے؟ پارلیمنٹ نے کچھ نہیں کرنا، اس لیے ہم آپ کی وساطت سے یہ کہیں گے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ انتہائی پاکستان کی سیکورٹی کا معاملہ ہے تو وہ آج خود نوٹس لیتے ہوئے اس کے بارے میں اپنی ججمنٹ دیں، اپنا فیصلہ کر دیں، اس عوام کو دور کر دیں تاکہ پبلک کے اندر جو ایک خاص شکوک و شبہات پیدا ہو رہی ہے، ان کی انٹیگریٹی بھی خطرہ ہو رہا ہے۔ نہیں، لیکن جب آپ کورٹ کی بات کر رہے ہیں کنور دلشاد صاحب تو آپ کو یاد ہوگا کہ زلفی بخاری صاحب کا کیس تھا، اور زلفی بخاری صاحب کا جو دوہری شریعت والا معاملہ تھا اسی کیس پر تو اس کی ججمنٹ کو جو ہے آج یہ سامنے رکھا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ اس پر کورٹ کے آرڈرز موجود ہیں۔ اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ کوئی ان کو اہم ذمہ داری نہیں دی جائے گی، یہ صرف سرگوشی کر سکتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بیٹھ کر، کنسلٹنسی دے سکتے ہیں، ایڈوائزری دے سکتے ہیں۔ ہاں، یہ کوئی کسی قسم کی ایگزیکٹو پاور نہیں مل سکتی، اتھارٹی نہیں مل سکتی، یہاں کے اپنے وہ منسٹر کے کمرے میں نہیں، اس آفس کو استعمال نہیں کر سکتے۔
یہ ان کے فیصلے وہ سارا پڑھ کے بتایا نا، یہ آدھی بات کر رہے ہیں، اس پہ تو فیصلہ کر دیا انہوں نے کہ صرف ٹھیک ہے کہ سرگوشی تک آپ ان کو رکھ لیں لیکن کسی معاملے میں کوئی ذمہ داری نہ دی جائے. تو یہ بہت بڑی انہوں نے فیصلہ کیا. ہم یہ کہیں گے کہ اب دوبارہ آج سر نو پر غور کر کے چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ آج خود نوٹس لیتے ہوئے اس کے بارے میں فیصلہ کر دیں. ویسے اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو کیس زیر سماعت ہے، ممکن ہے اس کی روشنی میں کوئی فیصلہ سامنے آ جائے. لیکن ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ سندھ ہائی آج سے 3 سال پہلے سندھ میں جو ایڈوائزر رکھے گئے تھے وہ سب کے سب انہوں نے سندھ ہائی کورٹ نے ان کو فارغ کر دیا تھا کہ یہ غیر قانونی غیر آئینی ہے. اسی طرح پشاور ہائی کورٹ میں بھی یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. بالکل ٹھیک ہے. کنور دلشاد صاحب ایک لاسٹ کویسچن ہے میرا آپ سے ندیم افضل چاند کے اعتبار سے. ندیم افضل چاند صاحب جو ہے ان کی پرماننٹ ریزیڈنس ہے کینیڈا کے اندر اور 2008 اور 2013 کے اندر وہ پارلیمنٹ کے ممبر بھی رہے ہیں. تو کیونکہ آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر سیکرٹری رہے ہیں تو آپ نے کیا دیکھا ہے نامینیشن پیپرز کے اندر کیا بتایا گیا تھا کہ ان کے پاس یہ پرماننٹ ریزیڈنسی ہے کینیڈا کی؟ اور اگر ایسا نہیں بتایا گیا تو اس کے ریپرکشنز کیا ہو سکتے ہیں؟ اس میں یہ کہ ٹھیک ہے کہ افضل ندیم جو ہیں بہت بڑے پاکستان کے سیاستدان ہیں، لیکن اگر انہوں نے کاغذات نامزدگی 2008 کے الیکشن میں یا 2013 کے الیکشن میں یا 2018 کے الیکشن میں اگر انہوں نے کاغذات نامزدگی میں اپنی پراپرٹی شو نہیں کی ہے تو وہ ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی اسی انداز کی ہو سکتی ہے جیسے کہ جہانگیر ترین نے اپنے کاغذات نامزدگی میں لندن کی جگہ شو نہیں کی تھی تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس نے ان کو ٹھیک ہے، یعنی 62F1 کی بات آپ کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ کنور دلشاد صاحب آپ کی قیمتی. سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن آف پاکستان کنور دلشاد ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کی گفتگو آپ نے سنی ہے. آگے بڑھیں گے اور پروگرام میں کچھ بات کریں گے پنجاب کے سیاسی معاملات پر اور وزیر اعظم کے پنجاب کے طوفانی دورے کے حوالے سے. ایک طرف معاونین خصوصی کے احساسات پر بحث ہو رہی ہے جبکہ دوسری جانب ایک مثبت خبر بھی ہے. وہ مثبت خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار پر ایک بار پھر اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ آپ بے خوف ہو کر اپنا کام جاری رکھیں. یعنی وزیر اعظم نے یہ پیغام دیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار ہی رہیں گے. وہ کیا کہہ رہے تھے اس کی ایک جھلک آپ کو دکھاتے ہیں. میں نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ ہمارا انفارچونیٹلی سسٹم جو ہے، ہمارا جو سارا نظام ہے پاکستان میں، جو سارا جس کو ریڈ ٹیپ کہتے ہیں، جو سارا جو گورنمنٹ جس کا کام ہونا چاہیے فیسیلیٹیٹ کرنا پرائیویٹ سیکٹر کو، وہ سارا نظام ڈی جنریٹ کر کے خراب ہوتے ہوتے ادھر پہنچ گیا ہے. ایک رکاوٹ بن گیا ہے ڈیولپمنٹ کے سامنے. ہر قسم کی رکاوٹ وہ یعنی جدھر نہیں بھی ضرورت ہوتی ادھر بھی رکاوٹ ڈال دیتے ہیں. مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ کئی دفعہ ایک سسٹم ایسا بنا ہوا ہے وہ اس کے اندر ایک ان بلٹ بن گیا ہے کہ کسی نہ کسی طرح آسانی سے کسی کو کام نہیں کرنے دینا. تو اس کے لیے اتنا مشکل سسٹم بنا ہوا ہے کہ ان کا سارا انیشیٹو بھی ختم کر دیتے ہیں. وزیر اعظم کیا کہہ رہے تھے اس کی ایک جھلک آپ نے دیکھی. مگر وزیر اعظم کے طوفانی دورہ لاہور کے پیچھے اصل خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم عثمان بزدار سے نالا ہے اور انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو واضح پیغام دیا ہے کہ جس طرح پنجاب کے معاملات چلائے جا رہے ہیں اب ایسا ہرگز نہیں چلے گا. فیوچر میں ایسا نہیں ہوگا. اسی دوران ممبران صوبائی اور قومی اسمبلی نے بھی وزیر اعظم کے سامنے اپنا سینہ چین کر رکھ دیا ہے. انہوں نے وزیر اعظم سے کہا کہ عثمان بزدار وقت نہیں دیتے اور نہ ہی ان کے مسائل پر کان دھرے جاتے ہیں. ممبران نے وزیر اعظم کو خبردار کیا ہے کہ عثمان بزدار کا رویہ پنجاب کی گورننس پر سوالیہ نشان ہے. یہی نہیں بلکہ وزیر اعلیٰ پنجاب صوبائی دارالحکومت پر بھی اپنا کنٹرول رکھنے میں ناکام نظر آئے ہیں. گزشتہ 22 ماہ کے دوران لاہور میں 5 کمشنرز تبدیل کیے گئے ہیں. گزشتہ دنوں ایک ہفتے سے کم عرصے میں کمشنر لاہور آصف بلال لودھی کو تبدیل کر دیا گیا ہے. ان کی تبدیلی کی وجوہات چند ترقیاتی منصوبہ جات، چند وزراء کے ذاتی مفادات ہیں. کمشنر لاہور کی تبدیلی وزیر اعظم کے دورہ لاہور کے فوری بعد ہونا کئی سوالات کو جنم دے رہی ہے. کمشنر لاہور کے تقرر اور تبادلے کے پیچھے چھپے کردار بھی رفتہ رفتہ سامنے آ رہے ہیں. گزشتہ دنوں صوبائی وزیر اسد کھوکھر کے استعفے کی کڑیاں بھی اسی سے مل رہی ہیں. ذرائع کے مطابق استعفوں کا سلسلہ اسد کھوکھر پر رکتا نہیں ہے بلکہ کچھ مزید استعفے بھی آئیں گے بلکہ صوبائی کابینہ میں مزید اکھاڑ پچھاڑ بھی متوقع ہے. کابینہ کے اندر ریشفل بھی ہوگا. بزدار ہٹاؤ کے درمیان پنجاب بچاؤ کی آوازیں بھی دوسری جانب اٹھنا شروع ہو گئی ہے. یہ آوازیں کہاں سے اٹھ رہی ہیں اور پھر اپوزیشن کی اے پی سی کے کیا اثرات ہوں گے اس پر بھی بات ہوگی. لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے حکومت سے چھٹکارا پانے کے لیے سیاسی روابط تیز کرنے اور عید کے بعد اے پی سی بلانے پر اتفاق کر لیا ہے.
یہ فیصلہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور مسلم لیگ نون کے وفد سیکرٹری جنرل مسلم لیگ نون احسن اقبال، سردار ایاز صادق اور خواجہ سعد رفیق کے درمیان تقریباً 1.5 گھنٹہ بلاول ہاؤس میں ملاقات میں طے پایا ہے۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قائرہ نے کہا تھا کہ اپوزیشن کے رابطے کافی دیر سے جاری تھے، ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی ترتیب دی جائے گی، اس ملک کی جماعتیں متفق ہیں، یہ حکومت خود ایک بڑا مسئلہ ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ آج کی ملاقات میں جوائنٹ اپوزیشن کمیٹی بنانے پر اتفاق ہوا ہے۔ کمیٹی میں مسلم لیگ نون سے ایاز صادق، خواجہ آصف اور مریم اورنگزیب شامل ہوں گے۔ اس بارے میں قمر زمان قائرہ اور احسن اقبال کیا کہہ رہے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں۔ انشاءاللہ عید سے قبل ہم اپنا سارا ہوم ورک کر لیں گے اور عید کے فوراً بعد لیڈرشپ لیول پہ جو اے پی سی ہوگی اس میں یہ مشترکہ حکمت عملی جو ہے یہ طے پا جائے گی۔ سمجھتا ہوں کہ ہم تو جو اس حکومت کو جہاں سے جان چھڑانے کی کوشش کریں گے۔ عمران خان صاحب خود بھی بڑی تیزی میں ہیں، وہ بھی اپنی حکومت سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، وہ بھی جلدی جانے کے موڈ میں۔ حکومت فیٹف کی آڑ لے کر ایسا قانون مسلط کرنا چاہ رہی ہے جو نیب کا باپ نہیں، نیب کا دادا ہے، یعنی کہ 90 دن کے لیے آپ کسی کو بغیر ضمانت ریمانڈ کے پکڑ سکیں گے اور اس کے بعد مزید 90 دن کے لیے آپ اسے اندر کر سکتے ہیں، اس کی کوئی ضمانت نہیں ہوگی۔ اور فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ سیکرٹری انٹیریئر نے یا پنجاب میں ہوم سیکرٹری نے۔ اور اس کے علاوہ کسی بزنس مین کو، کسی تاجر کو، میڈیا والے کو، صحافی کو، سیاسی کارکن کو ایک بوگس $100 کی چٹ بنا کے کہ آپ نے یہ $100 ہنڈی یا حوالہ کیا ہے، آپ پر اقتصادی دہشت گردی کی دفعہ لگا کے 180 دن کے لیے آپ جیل کے اندر کال کوٹڑی میں ڈالے جا سکتے ہیں۔ میں سوال کرنا چاہتا ہوں حکومت سے کہ جو یہ فیٹف کا قانون بنا رہی ہے یہ ثابت کرے کہ دنیا کے کسی ملک میں یہ فیٹف کا قانون موجود ہے، حتیٰ یہ کہ افغانستان کے اندر بھی ایسا قانون موجود نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ مشترکہ سیاسی جدوجہد پر متفق تو دکھائی دے رہی ہیں، مگر سوال پیدا ہوتا ہے کہ بلاول بھٹو اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کی بات کر رہے ہیں، جبکہ لیگی قیادت رائے عامہ ہموار کرنے پر یقین رکھتی ہے۔ جب دونوں جماعتوں کی جدوجہد کا محور ایک نہیں ہے تو حکومت مخالف تحریک کامیاب کیسے ہوگی؟ بلاول بھٹو زرداری نے لاہور میں ڈیرے ڈال رکھے، جبکہ مسلم لیگ نون کا فوکس بھی تخت لاہور ہی ہے۔ کیا دونوں سیاسی جماعتیں پنجاب میں تبدیلی کے لیے راستہ نکال رہی ہیں؟ کیا دونوں سیاسی جماعتیں پنجاب میں مشترکہ مہم چلا پائیں گی؟ ان تمام کا جواب جاننے کی کوشش کریں گے۔ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے صدر قمر زمان قائرہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ قائرہ صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ آج پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک وفد آپ سے ملاقات کے لیے بلاول ہاؤس پہنچا ہے، بلاول بھٹو صاحب وہاں موجود تھے، آپ خود اس میٹنگ میں موجود تھے۔ بتائے گا کہ کیا معاملات طے پائے ہیں اور جو آپ کے تحفظات تھے خاص طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون سے جو اپوزیشن کی بڑی جماعت ہے، کیا وہ تحفظات دور ہو سکے اس ملاقات کے بعد؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے جو معاملات طے پائے وہ ہم نے اس میں وضاحت کے ساتھ بیان کر دیے، پریس ٹاک میں ہم نے کلیئر کر دیا کہ ہمارے یہ معاملہ طے پایا ہے، پاکستان کے عوام اور تمام اپوزیشن کی جماعتیں اس بات میں متفق ہیں کہ اس حکومت نے پاکستان کو ایک انتہائی بڑے بحران کا شکار کر دیا اور اب اس حکومت سے جان چھڑانا ضروری ہے۔ اس سے پہلے ہم اے پی سی بھی کرتے رہے، اپوزیشن اکٹھے بھی بیٹھتی رہی، لیکن ہمارا خیال یہ تھا کہ کسی طریقے سے گورنمنٹ کو اپوزیشن کے نقطہ نظر سے آگاہ کر کے اس کو گائیڈ کیا جائے، پریشرائز کیا جائے کہ یہ اپنے سمت کو درست کر لے، اپنے سمت کا صحیح تعین کر لے، راست ہو جائے۔ لیکن اب جب انہوں نے سارے رستے بند کر دیے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اب اصلاح کی گنجائش نہیں رہی، لہذا اس حکومت کا جانا بہت ضروری ہے اس ملک کے لیے۔ اس پہ ہم چاہتے تھے کہ اے پی سی ہو جائے، ساری جماعتیں اکٹھی ہو جائیں، اور ہمارا خیال تھا کہ یہ بجٹ سے پہلے اے پی سی ہو، بلاول صاحب چاہتے تھے، لیکن کیونکہ شہباز شریف صاحب بیمار تھے اس لیے وہ لیڈر آف دا اپوزیشن ہے، انتہائی اہم ان کی حیثیت ہے، ان کی وجہ سے یہ نہ ہو سکا، اب بجٹ کو دوران نہ ہو سکا، اور اب بھی ہمارا خیال تھا کہ یہ جلد از جلد ممکن کی جائے، لیکن ان کی بیماری کی وجہ سے یہ نہ ہو سکا۔ آج ہمارے دوست تشریف لائے تھے اور اس میں جو طے ہوا ہم نے بیان کر دیا کہ جو
इस महीने के इससे यानी रमजान सॉरी ईद से पहले, ईद उल बकर से पहले हमारी जो कमेटी तय पाई है, कमेटी बन गई है, उसमें बाकी जमातों के मेंबरान के नाम भी हमने दे दिए। कुछ जमातों के नाम हम एक आध दिन में लेके ये ईद से पहले कमेटी मिलके मुस्तकबिल के लाए अमल का एक खाका तय करेगी, एजेंडा तय करेगी, और ईद के फौरन बाद हमारी जो एपीसी है जो क़यादत लेवल पे होगी वो बैठ के फैसला कर देगी, और हम इस हुकूमत से जान छुड़ाने के लिए और मुस्तकबिल की अपोजिशन के लाए अमल अच्छा के कारिया लिए साहब, आप भी इस हुकूमत से जान छुड़ाना चाहते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी इस हुकूमत से जान छुड़ाना चाहती है। उनका भी ख्याल यही है कि हुकूमत ने मुल्क को बड़े बहरानों का शिकार कर दिया है, जैसा कि आप फरमा रहे हैं। लेकिन हुकूमत से जान छुड़ानी कैसे है, क्या इस पर भी कोई इत्तफाक हो पाएगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान? इसी के लिए तो एपीसी हो, इसी के लिए तो कमेटी बनाई है, इसी के लिए तो बैठ के सर जोड़ेंगे, क्योंकि हम मुख्तलिफ जमाते हैं, हम एक दूसरे के मुखालिफ इलेक्शन लड़के आए हैं, अपना अपना नुक्ता नजर रखते हैं, हमारे दरमियान कुछ कॉमनैलिटीज हैं और कुछ हमारे वे फॉरवर्ड के अपने अपने तरीकाकार भी हैं। लेकिन जब आप किसी क्राइसिस में इकट्ठे होते हैं तो फिर आप बैठ के एक कॉमन ग्राउंड तलाश करते हैं, और उसी के लिए ये जो कमेटी बनी है। अच्छा देखिए ना कारिया साहब, स्टांस बड़ा क्लियर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का, और बड़ा क्लियरली वो तहरीक अदम एतमाद स्पीकर के खिलाफ लाने की भी इदिया दे चुके हैं, कह चुके हैं, भरपूर अपोजिशन का किरदार भी अदा कर रहे हैं। और उन्होंने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब के बारे में ये भी कहा कि जिस तरह का किरदार अपोजिशन लीडर को अदा करना चाहिए वो नहीं कर रहे, और अपोजिशन लीडर का ओहदा भी उतना ही आम है जितना वजीर आजम का ओहदा है, ये भी ऑन रिकॉर्ड है। और फिर आप तो समझते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग, शाहिद खान अब्बासी साहब से मेरी बात हुई, वो कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद जो है वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। फिर मैं आपका स्टेटमेंट भी देख रहा था कि सिलेक्टर्स हटे और हमें तहरीक अदम एतमाद लाने दें। तो आप ये समझते हैं कि बीइंग सीनियर पॉलिटिशियन कि तहरीक अदम एतमाद इस तरह के माहौल में कामयाब नहीं हो सकती? दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो साहब तहरीक अदम एतमाद की बात कर रहे हैं, तो एक डिवाइड तो है ना सर। मैं मॉडलिटीज जानना चाह रहा हूँ कि कौन कौन सी ऑप्शंस ज़ेरे गौर आ सकती हैं एपीसी में। देखिए, आप क्या सकती हैं, आप अपने क्याफे के घोड़े दौड़ा सकते हैं। मैं एक जमात का अहदेदार होते हुए ये मेरी लिमिटेशंस है, मैं जो भी सोचूंगा मैं उसको एपीसी में बयान करूंगा। लेकिन एक बात आपकी मैं तस्दीक करना चाहता हूँ, बिलावल साहब ने ये बात कही, और ये आप तस्दीक कीजिए और रिकॉर्ड चेक कीजिए। उन्होंने ये कहा कि स्पीकर साहब का रवैया बहुत बायस्ड हो गया है, पार्शल हो गया है, और हम समझते हैं कि अब हमें इनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लानी चाहिए। ये मामला हम एपीसी में उठाएंगे। हमारे पास तो 50 के करीब वोट है, इन वोटों के साथ तो अपोजिशन ये पीपल्स पार्टी इस तरह की कोई तहरीक जो है ला के कामयाब नहीं कर सकती। बिल्कुल, आपको 1/3 तो मेजॉरिटी चाहिए। क्या नहीं, तो उन्होंने बाकायदा ये कहा कि हम इसको एपीसी में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एपीसी लेट हो गई तो और बात है। जो बात उन्होंने ये कही कि शहबाज शरीफ साहब को लीडर ऑफ द अपोजिशन का रोल मौसर अदा करना चाहिए, उसका तनाजुर ये था, उनसे जब सवाल हुआ कि जनाब अपोजिशन असेंबली में जो रोल अदा कर रही है, उन्होंने कहा जी बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात के कोई पार्लिमानी लीडर हो, मैं हूँ, या ख्वाजा आसिफ साहब हो, या इवन शायद खाकान अब्बासी साहब हो, हम में से जब भी कोई बंदा खड़ा होकर बात करता है, स्पीकर साहब उसको नहीं बोलने देते उस तरह खुल के। इसीलिए हमने कहा था कि हम अपोजिशन के एपीसी में इस मामले को रखना चाहते हैं इनके खिलाफ अदम एतमाद के लिए। लेकिन उन्होंने कहा कि स्पीकर साहब मजबूर होंगे, एक जो लीडर ऑफ द अपोजिशन का रोल है वो लीडर ऑफ द हाउस की तरह जब भी चाहे खड़े होके किसी मामले पे जितना चाहे बलीग तरीके से बोल सकता है, अपना मौक़िफ़ दे सकता है। लिहाजा हम उस नुक्ता नजर पे समझते हैं। लेकिन शहबाज शरीफ साहब की अदालत की वजह से और मियां नवाज शरीफ साहब के बाहर जाने पे वो उनके साथ गए, तो वो एक लीडर ऑफ द अपोजिशन का जो ओहदा है उसको हम प्रॉपरली इस्तेमाल नहीं कर पाए। ये बात उन्होंने ठीक है। कारिया साहब, आप पंजाब के मामलात को बड़े अच्छे तरीके से समझते हैं। बिलावल भुट्टो साहब उन्होंने डेरे पंजाब में डाले हुए हैं, और फिर एहसन इकबाल साहब ने गुज़श्ता दिनों कहा कि पंजाब बचाओ तहरीक शुरू करनी चाहिए, और पंजाब बचाओ तहरीक शुरू करने का इंदिया दिया है। तो आप क्या समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फोकस भी पंजाब है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का फोकस भी पंजाब है, और कोई चेंज पंजाब से लाना चाह रहे हैं जब पंजाब बचाओ तहरीक जैसे नारे उठने लगते हैं? देखिए, सारा मुल्क ये समझता है, मीडिया वाले, आप क्या नहीं समझते कि ये हुकूमत फेल हो गई है? आप नहीं समझते कि ये हुकूमत जो है इन्होंने पाकिस्तान को डिच कर दिया है?
पाकिस्तान की खारजा, दाखिला, इकोनॉमी, हर चीज की पॉलिसी बर्बाद हो गई है। आप नहीं समझते कि पाकिस्तान इस वक्त एक बड़े बहरान का शिकार हो गया? आप नहीं समझते कि इन्होंने हर मामले में यू टर्न ले लिया है? सो ऐसी सूरत में ये सिर्फ कोई एक जमात नहीं समझ रही, हम सारे समझ रहे हैं कि इस हुकूमत का जाना जरूरी है। ये किसी एक जमात का इशू नहीं है, एक सेलेक्टिव इशू नहीं है। सो इस पे सारी जमातों का इत्तेफाक राय कराने के लिए, सारी जमातें ऐसा समझती हैं, इत्तेफाक राय कराने के लिए हमारा नुक्ता नजर सबका है, लेकिन अपोजिशन की जमातें इकट्ठी बैठेंगी, कौमी क़यादत इस पे अपना फैसला देगी और कौमी क़यादत के फैसले के लिए हमने जो कमेटी कायम की है वो बाकी जमातों के मेंबरान को उनको शामिल करने के बाद जो फैसला देगी, जो अपना लाया अमल तय करेगी, उस पर कौमी क़यादत फैसला करेगी और हम इस पे आगे बढ़ेंगे। हमारे पास रास्ता क्या है? जिस चीज को हम हक समझते हैं हमें उस अमल पे, उस रास्ते पे अमल करना चाहिए। अपोजिशन के पास नंबर नहीं होते, अपोजिशन होती इसलिए अपोजिशन है कि उसके पास वोट कम होते हैं, हुकूमत के पास वोट ज्यादा होते हैं इसलिए वो हुकूमत होती है। लेकिन ये हुकूमत कैसी है? इनके पास अपने वोट तो नहीं है, इत्तेहादियों के वोटों के साथ हुकूमत बनी है। एक इत्तेहादी छोड़ चुके, दूसरे इत्तेहादी काफ लीग वाले हैं। आपने देखा बजट में बड़ी तरले मिलते करके सारी कुव्वतें, जो सामने वाली कुव्वतें हैं वो भी, वजीर आजम साहब ने भी पहली दफा लोगों को खाने भी खिलाए, मीटिंगें भी की, वादे भी किए, चीफ मिनिस्टर्स ने भी मुलाकातें की, डीसीज और एसपीज को भी इस्तेमाल किया। इसके बावजूद काफ लीग ने उस मीटिंग में शामिल ना होने का फैसला किया, वोट उन्होंने दिया। ये इस बात का इजहार है। बिल्कुल ठीक है, यानी आपका फोकस इत्तेहादियों की तरफ है। कारी साहब बहुत माजरत सर, के साथ नहीं है, बड़ी बात सुन लीजिए, मुझे ब्रेक लेनी खान के साथ नहीं है, बल्कि कुछ ताकतों ने उनको इमरान के साथ खड़ा किया हुआ है। वो मजबूरी का इजहार तो कर चुके, एक इत्तेहादी छोड़ चुके हैं, पीएमएल-क्यू भी कह रही है, एमकेएम भी नाला है। सो अवामी दबाव और अवामी जो इस वक्त इर्ताश है उसके नतीजे में लोग इनसे नाला होंगे और इस प्रेशर में इनके इत्तेहादी इनका साथ छोड़ेंगे, इनके अपने लोग इनका साथ छोड़ेंगे और ये हुकूमत अपने वजन से गिरेगी। यही बात तो हम पहले दिन से कह रहे हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कायरा साहब आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमरज़मान कायरा हमारे साथ मौजूद थे। यहाँ एक ब्रेक लेंगे, जिसके बाद मीर रियासत के दरबार में चंद सवालात रखेंगे। हमारे साथ जनाब स्पीकर, इस साल बजट में आवाम को रिलीफ पहुंचाने के लिए इस बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। मोहतरम वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इमरान खान ने इस साल बजट में कोई नया टैक्स ना लगाकर कौम के दिल जीत लिए। खूब दाद समेटी, चारों जानिब से वाह वाह हुई, मगर फिर पेट्रोलियम लीवी में अचानक इजाफा कर दिया गया। यही नहीं, अब हुकूमत ने बिजली के बिल में पीटीवी फीस भी 3 गुना बढ़ा दी है। जी हाँ, वही फीस जिसे माजी में मीर रियासत करार देते थे, कौम को शऊर देते थे कि हुकूमत से इस फीस का हिसाब लिया जाए। वो आपके बिलों से हर महीने पैसा कटता है टीवी का, हर साल 10 अरब रुपया, 1000 करोड़ रुपया इनकी जेब में जाता है। कभी किसी ने पूछा कि ये 1000 करोड़ रुपए से क्या कर रहे हैं? क्या ये पीटीवी के ऊपर खर्च हो रहा है? ये पैसा किधर जा रहा है? तो नए पाकिस्तान में एक शऊर रखने वाली कौम ये डिमांड करेगी हुकूमत से कि हमें बताएं कि 100 करोड़ रुपया जो आप हमें बिल करते हैं हर महीने, पैसे वाले लोगों को तो नहीं फर्क पड़ता, लेकिन एक गरीब घराने में जब आप उसका पैसा काटते हैं तो उसके ऊपर वो ये जो 50 रुपए के करीब हर रोज हर महीने देता है, ये पैसा किधर जाता है? इंशाअल्लाह ये भी हम अदालत में जाएंगे, हम केस करेंगे, हम बताएंगे कि हमारा पैसा बताओ कहां जा रहा है। मीर रियासत, ये आपके ऐलानात और बयानात वो हैं जो आपने 2014 के धरने के दौरान कंटेनर पर खड़े होकर दिए थे। आपने उस वक्त बिजली के बिल जलाए थे, लेकिन मीर रियासत आज मैं बिल नहीं जलाऊंगा, क्योंकि आपने मुझे हौसला दिया है, आपने हिम्मत अता की है कि कैसे हुक्मरानों से सवाल पूछा जाता है। मीर रियासत, मैं इस रियासत का एक जिम्मेदार शहरी हूं, मैं टैक्स अदायगी को अपना फर्ज जानता हूं। मेरे रियासत, मैं बिल तो नहीं जलाऊंगा, लेकिन एक सवाल जरूर पूछूंगा। अगर 35 रुपए के पीटीवी टैक्स से सालाना 10 अरब रुपए हुक्मरानों की जेब में जाते हैं, तो मेरे रियासत 3 गुना इजाफे से 30 अरब रुपए किसकी जेब में जाएंगे? मेरे रियासत,
मैं अपने हर बिजली के बिल के साथ 1.5% इलेक्ट्रिसिटी की ड्यूटी कीमत में देता हूं, लेकिन ये पूछने में हक बजानिब हूं कि ये टैक्स जाता कहां है। मेरी रियासत मैं 18% तक इसी बिल में जनरल सेल्स टैक्स GST की मद में अदा करता हूं। मेरी रियासत आपकी जानिब से मुझे हिम्मत दिलाई गई है, मैं इसके अखराजात का हिसाब भी मांग सकता हूं। मैं इस मुल्क का एक जिम्मेदार शहरी हूं, मैं बिल जलाने की बजाय अपने एक एक रुपए का हिसाब मांगूंगा। मेरी रियासत मैं बिजली इस्तेमाल करने वाला एक आम सारिफ हूं, मैं सिर्फ इतना ही पूछूंगा कि फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में वसूल किए जाने वाले माहाना अरबों रुपए किसकी जेब में जा रहे हैं। मेरी रियासत मैं बाकायदगी के साथ IPPs को पैसे अदा करता हूं। मेरी रियासत मुझे आपने यकीन दिलाया था कि मेरे एक एक रुपए का हिसाब रखा जाएगा, इसकी बाज़ पुरस होगी, लेकिन मेरी रियासत आज 2 सालों से मैं इस इंतजार में हूं कि रियासत मुझ जैसे आम सारिफ को हिसाब कब देगी। मेरे रियासत PTV की फीस में इजाफा किया गया है, मैं इसकी वजूहात जानने के लिए बेताब हूं। मैं जानना चाहता हूं कि ये सालाना 30 अरब रुपए किस खाते में डाले जाएंगे, क्योंकि बकौल आपके PTV के मुलाजमीन को तो ये रकम नहीं मिलती। तो मेरे रियासत मुझ जैसे आम शहरी को बता दें कि इस रकम के जरिए किसे नवाजने की कोशिश की जा रही है। मेरे रियासत मेरी तरह करोड़ों मिडिल और लोअर मिडिल क्लास शहरी बाकायदगी के साथ सालाना खरबों रुपए सिर्फ बिजली के टैक्सेस की मद में अदा कर रहे हैं। करोड़ों शहरी इसका हिसाब जानना चाहते हैं। वो पूछते हैं कि मेरी रियासत हुक्मरान आवाम को जवाब दे हैं, उन्हें उनके सवालों का जवाब कब मिलेगा। तुम आसमां की बुलंदी से जल्द लौट आना, मुझे ज़मीं के मसाइल पे बात करनी है। ये तो था आज का दस्तक। आपसे मुलाकात होगी कल, अपना रखिएगा ख्याल।